السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. سب سے پہلے آپ حضرات کو عید مبارک. بہت شکریہ. ہم تو حضرت علامہ مولانا فرید القادری صاحب سے کہہ رہے تھے کہ بھیا رات کافی ہو گئی, میں گھر چلا جاتا ہوں. تو انہوں نے ویڈیو کال کر کے دکھایا کہ آپ دیکھ لیجئے لوگ ہیں, ورنہ میں نے سوچا کہ بھائی لوگ چلے جائیں گے تو اس سے بڑھیاں ہے صلاۃ السلام ہی پڑھ لے. اللہ کا شکر ہے آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اور اب کل سے فل لاک ڈاؤن ہے تو اور کوئی کام دھام ہے نہیں, بس اللہ اللہ کیجئے اور اس کرونا جیسی مہاماری بیماری سے اپنے آپ کو بھی بچائیے, اپنے گھر پریوار کو بھی بچائیے. جان بچانا فرض ہے, اپنے آپ کو بھی بچائیے. بہت محبت ہے تو سلام کر کر کنارے ہو جائیے, بار بار ہاتھ وات ابھی کچھ دن کے لیے ملانا بند کیجیے. محبت رہے گی, جان رہے گی تو آپ ہاتھ بھی ملا سکتے ہو, گلے بھی مل سکتے ہو. ورنہ اپنے لوگوں میں آج کل معاملہ کچھ ایسا ہے, دشمنی لاکھ صحیح, مسکراتے رہیے. دل ملے نہ ملے ہاتھ ملاتے رہیے, یہ کام ہو رہا ہے. تو بھائی آپ کو اچھے سے رہیں گے تب نا آئندہ سال آپ گلے مل سکیں گے. اللہ کا شکر ہے آپ موجود ہیں. دو تین شعر کلام اعلی حضرت کے پڑھ دیتا ہوں, اور دو تین شعر اور میں کچھ شعر پڑھ دوں گا. درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی اللہ سیدنا شفیعنا مولانا محمد معدن الجود والکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ضرورت ہو تو آپ گھر سے باہر نکلیے, اور نہیں ضرورت ہو تو گھر میں رہیے. میرا ایک کلام ہے یوٹیوب پہ, ہر طرف موت کا سامان ہے گھر میں رہیے. تو پتا نہیں وہ کلام ملا نہیں ہمیں, ورنہ آج میں سناتا. ویسے ہے یوٹیوب میں, آپ سن لیجیے گا. میں کلام اعلی حضرت کے ایک دو شعر آپ کو سنا دیتا ہوں. درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی اللہ سیدنا شفیعنا مولانا محمد معدن الجود والکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اللہ کا شکر ہے آپ حضرات موجود ہیں, اور علماء کرام بھی موجود ہیں. میں دو تین شعر کلام اعلی حضرت کے آپ کو سنا دیتا ہوں. دشمن احمد پہ شدت کیجیے, دشمن احمد پہ شدت کیجیے, دشمن احمد پہ شدت کیجیے, ملحدوں کی کیا مروت کیجیے, ملحدوں کے کیا مروت کیجیے, ملحدوں کی کیا مروت کیجیے, کس ذکر ان کا چھیڑیے ہر بات میں, ذکر
अरे छेड़ना शैतान का आदत कीजिए, छेड़ना शैतान का आदत कीजिए, मुल्हितों की क्या मरौवत कीजिए, दुश्मन अहमद पे शिद्दत कीजिए, मिसल फारस जल जले हो नजद में, के मिसल फारस जल जले हो नजद में, जिक्र आयाते विनादत के कसरत कीजिए, यार रसूल अल्लाह की कसरत कीजिए, दुश्मन अहमद पे शिद्दत कीजिए, गौसे आज़म से फरियाद है जिंदा फिर ये पाक मिल्लत कीजिए, जिंदा फिर ये पाक मिल्लत कीजिए, मेरे अच्छे मियाँ हो रजा अच्छा वो सूरत कीजिए, हो रजा अच्छा वो सूरत कीजिए, दुश्मन शिद्दत कीजिए, मुल्हितों की क्या